बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज अडयाला जेल का दरवाज़ा फिर से खुलने जा रहा है। अडयाला जेल में आज मुलाकातों का दिन नहीं है, लेकिन क्या होने जा रहा है अडयाला जेल में? अब से कुछ देर के बाद कौमी असम्बली का अहम तरीन इजलास होने जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया है। इमरान खान साहब का पैगाम जो कि उनके ट्विटर अकाउंट से शेयर कर दिया गया है, आसिम मुनीर का फील्ड मार्शल बन जाना और इसके पीछे की वजह क्या है, आसिम मुनीर कैसे फील्ड मार्शल बने और इंडिया पाकिस्तान की जंग से क्या निकला और गज़ा के हालात, इन मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताती चलूँ कि आज अडयाला जेल के दरवाजे फिर से खुलेंगे, क्योंकि रात को अचानक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को बताया गया कि तोशा खाना 2 केस की समाअत जो है वो होने जा रही है कल अडयाला जेल में, जिसके बायस उन्हें पेश होना होगा। तो अडयाला के दरवाजे आज फिर खुलेंगे और अदालत जो है वो अडयाला में जाकर पेश होगी इमरान खान साहब की तोशा खाना 2 केस की हेयरिंग के लिए। चंद घंटों के बाद अहम तरीन इजलास होना है कौमी असम्बली में और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लिमानी कमेटी का इजलास भी बुलाया है। आपको पता है कि 21 मई यानी कि बुध का दिन, यानी कि आज का दिन, ये कहा गया था कि आज पार्लिमानी लीडर्स जो हैं, पार्लियामेंटेरियंस जो हैं, वो आज धरना देंगे, डी चौक में देंगे, इलेक्शन कमीशन के सामने देंगे, अपना एक धरना देंगे, अपने इस तहरीक का आगाज़ करेंगे। लेकिन उससे भी क्या निकलना है, ये पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो बुलाया गया है, इसके बाद ही बताया जा सकेगा कि आखिर ये लोग धरना देने जा रहे हैं, अपनी इस एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करने जा रहे हैं या नहीं। क्या इस बारे में क्या मज़ीद अपडेट्स होंगी वो इजलास के बाद पता चलेगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, जब जुनैद अकबर खान साहब ने इजलास बुलाया था एहतजाजी तहरीक के लिए, तब बहुत सारे लोगों ने ये कहा था कि गर्मी बहुत होती है तो हम लोग कैसे निकलेंगे। तो मेरे ख्याल से इन्हीं बातों को सामने रखा जाएगा और मुझे नहीं लगता कि ये लोग कोई एहतजाजी तहरीक चला सकते हैं। इनका इंटरेस्ट शो ही नहीं कर रहे ये लोग, इनका इंटरेस्ट ही नहीं है। ठीक है कि लीडर आपका जेल में है, वो इतनी गर्मी में वो जेल में है, लेकिन इनको एयर कंडीशन से बाहर निकलने की फुर्सत नहीं है इस क़ियादत को। ठीक है, ये इमरान खान साहब के नाम पे वोट लेकर वादे देकर कि हम लोग खान साहब को रिहा करवाएंगे। 2 साल हो चुके हैं, ये लोग बस आए बाइशाएँ कर रहे हैं और इमरान खान के नाम को कैश कर रहे हैं। किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, ये सच है जो सामने नज़र आ रहा है। 2 साल हो चुके हैं, खान साहब को रिहा करवाने के लिए इन्होंने कुछ भी नहीं किया है। ठीक है, इमरान खान साहब का पैगाम सबसे पहले आपको पढ़ के सुनाती हूँ, फिर आगे मजीद गुफ्तगू करूँगी। इमरान खान साहब का पैगाम उनके ट्विटर अकाउंट से शेयर किया गया है। इमरान खान साहब कहते हैं, तमाम पाकिस्तानियों को बहैसियत कौम चौकस और मुत्तहिद रहने की अशद ज़रूरत है। नरेंद्र मोदी पाकिस्तान पर हमले से अपनी अंदरूनी साख को बढ़ावा देना चाहता था। इसके मज़मूम अज़ाइम नाकाम हो चुके हैं और वो ज़ख्मी हैं। वो अपनी रुसवाई के बाद मज़ीद हमाकत करेगा, जिसके लिए हमें बतौर कौम तैयार रहना होगा। इन हालात में मुल्क और कौम को इत्तेहाद और युगानगत की बहुत ज़रूरत है। इस इत्तेहाद के लिए बहुत ज़रूरी है कि आवाम की आवाज़ को सुना जाए। आवाम ने तो अपनी आवाज़ 8 फरवरी को सुनाई थी। आवाम की आवाज़ कहाँ सुनी जा रही है? आवाम की आवाज़ इमरान खान है। इमरान खान है आवाम की आवाज़ और पाकिस्तान की आवाज़ इमरान खान है। पाकिस्तान के लिए अगर कोई लड़ सकता है तो वो इमरान खान साहब हैं, लेकिन उनको आप देख लें उठा के जेल में रखा हुआ है बेगुनाह। मैंने हमेशा कहा है कि पाकिस्तान की खातिर आइन और कानून की बहाली, अदलिया की आज़ादी और जुल्म के खात्मे के लिए जिसके पास इख्तियार है उससे बात करने के लिए तैयार हूँ। मुझे अपने लिए किसी डील या आसाइश की ज़रूरत नहीं है। देखें, इस वक्त इख्तियारात किसके पास हैं? सब जानते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के पास हैं। मुल्क के स्याह और सफ़ेद के मालिक बने बैठे हैं, हर चीज़ का फैसला इस्टेब्लिशमेंट कर रही है। तो इमरान खान अर्दली हुकूमत से, यानी कि जो हुकूमत हमारा मैंडेट चोरी करके बैठी हुई है, उससे तो बात नहीं हो सकती ना, उससे तो कोई बात नहीं की जा सकती। बात अगर होगी तो उन्हीं लोगों से होगी जिनके पास इख्तियारात हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट के पास है इख्तियारात। ठीक है, तो नून लीग की कठपुतली हुकूमत से किसी भी किस्म की गुफ्तगू या मुज़ाकरात बेफ़ायदा हैं। इस हुकूमत का झूठे इक़्तिदार से चिमटे रहने के सिवा कोई मकसद नहीं। इनके इख्तियार में कुछ भी नहीं है। ये वो हुकूमत है जिसने पाकिस्तान की इखलाकी इक़्तिदार और आइनी ढांचे को बिल्कुल तबाह करके रख दिया है। पाकिस्तान का जो तहजीबी और इखलाकी ढांचा थोड़ा बहुत कायम था, वो इन लोगों ने पिछले 2 साल में मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है। चोर होना या डाकू होना इस वक्त इक़्तिदार की अलामत बन चुका है। आज के हालात ऐसे हैं कि अगर आप अमर बिल मारूफ पर यकीन रखते हैं, अगर आप नेकी और सच्चाई का रास्ता दिखाते हैं, तो आप जुर्म के मुर्तकिब समझे जाते हैं। आज के पाकिस्तान में जिनको NRO मिलता है वही सबसे बड़े ओहदों पर विराजमान होते हैं। जो चोरों के साथ खड़े हैं इन्हें माफ़ी मिलती है, लेकिन जो सच के साथ खड़े हैं वो जेल में डाले जा रहे हैं। जब आवाम 9 मई को जुल्म के खिलाफ सड़कों पर
पुरअमन एहतजाज के लिए निकली तो इसके साथ क्या सलूक किया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद और अंदलीब अब्बास दोनों एक ही गाड़ी में सवार थी, लेकिन एक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सच के खिलाफ मौक़िफ़ इख्तियार किया, वो आज बाहर है, और जो सच के साथ खड़ी रही वो आज भी जेल में है। शाह महमूद कुरैशी पर भी शदीद दबाव था कि वो साइफर केस में मेरे खिलाफ बयान दें, लेकिन जब उन्होंने सच का साथ दिया तो वो आज इस केस से बरी होने के बावजूद भी जेल में हैं। अगर वो झूठ के साथ होते तो आज़ाद घूम रहे होते। इलेक्शन की लूट पर खड़ी फॉर्म 47 हुकूमत के बुलंद और बांग खोखले दावों के बावजूद पाकिस्तान की मैशत डूब रही है। मुल्क में सरमायाकारी ना होने के बराबर है। नौजवानों के लिए नौकरियों का हसूल नामुमकिन है। मैशत की बदहाली दरअसल मुल्क में आइन और कानून के निज़ाम की तबाही का नतीजा है। झूठ और फरेब पर मनबी ये निज़ाम आज़ाद अदलिया का सामना नहीं कर सकता। 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में अवाम के वोट को लूटने के बाद मुसलसल अदालती निज़ाम पर एक हमला जारी है। 26वीं आईनी तरमीम इसी हमले की एक कड़ी है, जिसे आज़म तारड़ और एहसन भोन ने नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट की फैक्ट्री में मैन्युफैक्चर किया। इसका मकसद था कि एक काजी फाइज ईसा की जगह कहीं काजी फाइज ईसा पैदा करो, हर कोर्ट में एक काजी फाइज बिठाओ और पूरा इंसाफ का निज़ाम दफन कर दो। इक़्तिदार पर काबिज नासमझ लोग झूठे निज़ाम को बचाने के लिए मुल्क के हर इलाके में पाकिस्तानियों पर जुल्म कर रहे हैं, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर रहे हैं। सियासी मुखालिफिन बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की अगवाकारी और इन पर तशद्दुद रोज़मर्रा का मामूल बन चुका है। हज़रत अली का मशहूर कौल है, कुफ्र का निज़ाम चल सकता है लेकिन जुल्म का निज़ाम बिल्कुल नहीं चल सकता। पाकिस्तान में राइज जुल्म, जबर और नाइंसाफ़ी का निज़ाम भी इंशाल्लाह ज़्यादा देर नहीं चलेगा। मेरी बहनों ने मुझे कासिम और सलमान के पहले इंटरव्यू के मंदरजात और इंटरव्यू की पाकिस्तानी अवाम की जानिब से बेहद पजीराई और पसंदीदगी के बारे में बताया, जिसे सुनकर बहुत खुशी हुई। मुल्क में इस वक्त इंसानी हकूक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हैं। मेरे साथ जेल में गैर इंसानी सलूक मुसलसल जारी है। मेरे बच्चों से कहीं माँ मेरी बात नहीं करवाई जाती, मेरी किताबें तक नहीं पहुँचने दी जाती और ना ही मेरे ज़ाती मौलिज तक रसाई दी जाती है। ये सब अदालती अहकामात और कवानीन की मुसलसल तौहीन है। मैं अपने पार्टी लीडर्स, खवातीन और वर्कर्स को खिराज तहसीन पेश करता हूँ जो इस वक्त भी कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। वो तमाम अफराद जो नाजायज़ फौजी अदालतों की वजह से जेल में हैं, वो बहादुरी का इस्तारा हैं। यह था जी इमरान खान साहब का पैगाम, जिसमें मुल्क में जारी फसाइयत, जुल्म और जबर के खिलाफ खान साहब ने अपना जो एक पैगाम है मुकम्मल तौर पर वो रिकॉर्ड करवाया है। और देखें, हमारे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो जुल्म और जबर हुआ ना, इसकी मिसाल नहीं मिलती है। इंतहा का जबर हुआ है, ठीक है, और स्टिल हो रहा है। लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक वो नहीं चलाई जा रही क़यादत की जानिब से। क़यादत इस चीज़ को सीरियसली नहीं ले रही। आप इमरान खान साहब के नाम पे वोट लेकर बैठे हैं। अभी देखें, ड्रोन हमला हुआ है जो वज़ीरिस्तान में। इमरान खान साहब ने उस ड्रोन हमले से मुतालिक भी अली अमीन गंडापुर को ये हिदायत दी हैं कि वो इसके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन ले, ठीक है, और फिर रिपोर्ट भी जारी करें। अली अमीन गंडापुर को ये पैगाम दिया खान साहब ने। अली अमीन गंडापुर ने इसके खिलाफ कोई बयान नहीं दिया था। जब ड्रोन हमला हुआ तो अली अमीन गंडापुर ने कोई नहीं, ये नहीं कि ये नज़र आ रहा है ना सामने कि ये सब के सब कंप्रोमाइज्ड हैं और सब मिल के खा रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब का कोई नहीं सोच रहा। हाँ, बस इनकी सोच इतनी है कि इमरान खान के नाम को कैश करी जाओ। अब आप ये देखें ना, ज़रताज गुल साहिबा की तस्वीर देखें। स्पीकर असम्बली अयाज सादिक है, उसकी तारीफों के पुल बांधने के लिए केक काटा जा रहा है और मोहतरमा वहाँ पे उस तकरीब में शामिल हुई हैं, उसके साथ केक काटने की जो रस्म है या जो भी आप वहाँ पे शामिल हुई हैं। क्यों? मतलब आपका लीडर जेल में है, बेगुनाह जेल में रखा, जुल्म जबर के पहाड़ तोड़े, हमारा इलेक्शन चोरी कर लिया, ठीक है। अब खुद आप लोगों को पता है ये जाली फॉर्म 47 की हुकूमत है, आप उसके लिए वहाँ पे मौजूद हैं, केक काट रही हैं। मतलब आपको थोड़ी सी शर्म आई होगी, थोड़ी सी हया आई होगी कि इमरान खान की कैद पर जश्न मना रही हैं क्या आप? क्यों वहाँ पे मौजूद हैं? यानी कि हम यहाँ पर हैं, हम तो उन लोगों के नंबर ब्लॉक कर देते हैं, हमारे ख़ानदान से हमारा कितना करीबी क्यों ना हो, लेकिन इमरान खान के खिलाफ है तो हम तो उससे बात नहीं करते, हम उसका नंबर ब्लॉक कर देते हैं। और आप क्या, आपको केक बहुत लजीज लगा था क्या? केक का फ्लेवर आपका फेवरेट था या आपके ऊपर मुनाफकत की लज्जत चढ़ गई है? बहुत ज़्यादा मुनाफकत का जायका बहुत ज़्यादा चढ़ गया है, जिसकी वजह से आप वहाँ मौजूद थी। आप आवाम से कहती वो आपको केक खिला देती, आप वहाँ पर क्यों मौजूद थी? किस लिए? आपको पता है कि आवाम के दिलों पर क्या गुजरती है जब आपको उन लोगों के साथ खड़े हुए देखते हैं, उन लोगों के साथ हाथ मिलाते हुए देखते हैं जो लोग इस मुल्क की तबाही के जिम्मेदार हैं। तो ये क्या ही इमरान खान साहब की रिहाई के लिए आवाज़ उठाएंगे? ये तो विकेट के दोनों जानिब खेलने वाले लोग हैं। ये है इनकी मुनाफकत का आलम। ये हैं वो लोग जिन्हें पाकिस्तानी अवाम ने वोट दिया था इमरान खान के नाम पे। इमरान खान के नाम को सिर्फ कैश कर रहे हैं, ये अपने एयर कंडीशन से बाहर नहीं निकल सकते, ये जहन में रखें।
یہ لوگ کیا احتجاجی تحریکیں چلائیں گے؟ دیکھیے گا، یہ نکلے گا اینڈ میں یہی کہ ہم نے مذاکرات ہی کرنے ہیں، چاہے جیسے بھی کریں، اینڈ میں نکلنا یہی ہے کہ گرمی بہت ہے، ہم کیسے نکلیں؟ یہ چاہتے ہی نہیں عمران خان باہر آئے۔ عاصم منیر کو فیلڈ مارشل بنا دیا گیا۔ اب آپ دیکھیں کہ فیصل وارڈا آتا ہے، اس کو ایک دن کے لیے لانچ کیا جاتا ہے، وہ آ کے وہاں بیٹھ کے بتاتا ہے کہ جن راستوں سے ٹک ٹاکر جو وزیر اعلیٰ جعلی وزیر اعلیٰ بنی ہوئی ہے، جاتی عمرہ کی ڈائن ہے، ٹھیک ہے، وہ جس طریقے سے مسلط ہے پاکستان پہ، پنجاب پہ، تو وہ جس راستے سے آئی ہے وہ سب کچھ سیو ہے، وہ سب کچھ اپلوڈ ہو جائے گا اور سب کو پتہ چلے گا کس راستے سے وہ آئی ہے۔ ایک دن میں آ کے فیصل وارڈا چینل پہ بیٹھ کے اس قسم کی باتیں کرتا ہے، اس کی نوکرانیوں کنیزوں کے بارے میں بھی بات کرتا ہے، جاہل ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں، اور اگلے دن نون لیگ جو ہے وہ اپنا کام بھی کر دیتی ہے۔ کیا کر دیتی ہے؟ عاصم منیر کو تا حیات شریک حیات بنا لیا جاتا ہے، عاصم منیر کو فیلڈ مارشل بنا دیا جاتا ہے، اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اس کا منہ بند کروا دیا گیا ہے۔ ان لوگوں کی عقل نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی زبان بولنے والا فیصل وارڈا، اس نے آ کے یہ کیوں کیا؟ اس نے آ کے ایز اے دھمکی یہ بات کی ہے، ٹھیک ہے، اور اگلے دن نون لیگ نے اس دھمکی کو سیریس لے کے اس کو فیلڈ مارشل بنا دیا۔ ماضی میں کبھی یہی مریم نواز یہ کہا کرتی تھی ایکسٹینشن کے گناہ میں ہم شامل نہیں ہیں، یا تو ایکسٹینشن کیا، یا تو آپ نے تا حیات شریک حیات بنا لیا اس کو۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک ریٹائر بندہ، اس کو سب سے پہلے اٹھا کے آرمی چیف لگا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ریٹائر بندے کو اٹھا کے آرمی چیف لگا دیا جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے ظلم و جبر کے پہاڑ توڑتا ہے، ملک کے سیاہ اور سفید کا مالک بن جاتا ہے، پھر اپنے ظلم و جبر کرتا ہے، لوگوں کے ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کرتا ہے اپنی ایکسٹینشن حاصل کرنے کے لیے، 26ویں آئینی ترمیم، غیر آئینی ترمیم کرتا ہے، آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں صرف ایک بندے کے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں انڈیا اور پاکستان کی جنگ کا ایک ڈرامہ رچایا گیا۔ یہ پورا ڈرامہ، اس ڈرامے سے کیا نکلا ہے؟ اس ڈرامے سے عاصم منیر کا اقتدار مزید طاقتور ہو گیا ہے، مزید اس کو سیو کر لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، محفوظ کر لیا گیا ہے، اور اب تا حیات یعنی کہ جب تک وہ مر نہیں جائے گا تب تک وہ اقتدار میں رہے گا، ٹھیک ہے۔ اقتدار تو نہیں کا ہے نا، یہ تو آگے تو اردلی ہیں، سیاست تو یہ وردی کے پیچھے چھپ کے سیاست کر رہی ہیں، اردلیوں کے پیچھے تو یہ ہیں، ٹھیک ہے، یہ تو کٹ پتلیاں ہیں جن کی ڈوریں ہلائی جاتی ہیں۔ تو یہ نکلنا تھا انڈیا پاکستان کی جنگ سے۔ وہ جنگ کچھ نہیں تھی، آپ دیکھیں 30 مئی تک تمام فوجوں کو جو ہے وہ اپنی اپنی نارمل پوزیشنز پر جانے کا کہہ دیا گیا ہے، تو جنگ کچھ نہیں تھی، یہ ایک ڈرامہ تھا، پہلے دن سے یہ ڈرامہ تھا۔ عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک روکنی تھی اور پھر اپنا اقتدار مزید مضبوط کرنا تھا، اور اس کی اس طریقے سے محفوظ کرنا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے اس بندے کو کوئی ہٹا نہ پائے۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کو کوئی وزیر اعظم اپنے 5 سال پورے نہیں کر پاتا ہے، لیکن پاکستان کا ہر آرمی چیف نہ صرف اپنا جو ہے اپنی مدت پوری کرتا ہے، مدت ملازمت پوری کرتا ہے، بلکہ اس ملازمت کے بعد بھی وہ ایکسٹینشنز پہ ایکسٹینشنز لیتا رہتا ہے، اور پھر ریٹائر ہونے کے بعد بھی ان لوگوں کو مزید کوئی نہ کوئی عہدہ دے دیا جاتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک 22 گریڈ کا آفیسر، ایک 20 گریڈ کا، 22 گریڈ کا آفیسر، یہ لوگ جو ہے وہ مسلط رہتے ہیں، ملک کے سیاہ اور سفید، ریاست خود کو ریاست ڈکلیئر کر کے ملک کے سیاہ اور سفید کے مالک بن جاتے ہیں، اپنی مدت بھی پورے کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن لیتے ہیں، پھر اس کے بعد بھی ریٹائر ہونے کے بعد بھی یہ لوگ ملازمتیں جاری رکھتے ہیں، یہ لوگ کسی نہ کسی عہدے پر فائز کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن پاکستان کا کوئی پرائم منسٹر، کوئی عوامی لیڈر جس کو عوام کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے، وہ بندہ اپنے 5 سال پورے نہیں کر پاتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو یہ سوچنا ہوگا، پاکستانی قوم کو بھی سوچنا ہوگا۔ ویسے ایک بات میں یہاں پہ کہوں گی، بہت سارے لوگ اس بات کو برا مان جائیں گے، لیکن ہماری قوم بھی سست ہے، اور ہماری سستی کی وجہ سے نا یہ لوگوں نے اپنا اقتدار اتنا مضبوط کر لیا ہے، صرف چند لوگوں نے مل کر نا ہمارا حق چھین رکھا ہے۔ کیوں چھین رکھا ہے؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ اٹھنے میں دیر لگاتے ہیں، یہ اٹھتے نہیں ہیں۔ آپ کو قیادت کا پتہ ہے قیادت کیا کر رہی ہے، تو بہتر ہے کہ خود ہی نکلیں۔ بنگلہ دیش کو کسی نے لیڈ نہیں کیا تھا، بنگلہ دیش خود نکلا تھا۔ سری لنکا کو کسی نے لیڈ نہیں کیا تھا، سری لنکا نے خود اپنے ملک کو ان کرپٹ ٹولو سے بچایا تھا، ٹھیک ہے۔ ترکی کو کسی نے نہیں نکالا تھا، ترکی خود نکلا تھا۔ لیکن اب آپ دیکھ لیں پاکستان میں کتنا ظلم و جبر ہوا ہے، کتنا ظلم و جبر، اور پنجاب کے تو گھروں تک میں گھس گئے، گھروں میں گھس کے کون نکلا مجھے بتائیں؟ جو نکلتے ہیں ان کو مار دھاڑ کر کے ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، پھر وہ سالوں جیل میں رہتے ہیں۔ ایک بار اگر پاکستانی قوم ایک بار ارادہ کر لے، پکا ارادہ، اور مل کر ایک ہو کر، یہ نہ سوچیں کہ وہاں سے خیبر پختونخوا کے لوگ آئیں گے صرف وہی ہمارے لیے لڑیں گے، یہ نہ سوچیں کہ باہر سے کوئی ٹرمپ بولے گا یا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ہمارے لیے بات کرے گی، نہیں، اپنی لڑائی خود لڑنا سیکھیں۔ میری یہ بات بہت سارے لوگوں کو بری لگے گی، اور ہو سکتا ہے کہ مجھ پر بہت ساری تنقید بھی کرو آپ لوگ، لیکن یہ بات حقیقت پر منبی ہے، اور حقیقت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔
ٹھیک ہے. اب IMF سے جو قرضے لیے جا رہے ہیں, IMF کے قرض کہاں لگائے جا رہے ہیں؟ ان کے تشہیر پر لگائے جا رہے ہیں. ایک قرض لینے والا ملک, ٹھیک ہے, اس کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے کھانے کو. غریب کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے کھانے کو. لنگر خانے بند, پناہ گاہیں بند, معذور کارڈ, ہیلتھ کارڈ, سارے وہ احساس روزگار پروگرام, احساس کفالت پروگرام, یہ سب بند کر کے اب ان کی تشہیر پر سارا پیسہ لگ رہا ہے. جہاں جاتے ہیں اپنی تصویر چپکاتے ہیں, جہاں جاتے ہیں تصویر چپکاتے ہیں. اب دیکھیں ہاسپٹل کے جو لیب ٹیسٹ ہوں گے وہاں پہ یہ مریم نواز کی تصویر ہوگی. جہاں پہ اس ٹیسٹ کا رزلٹ لکھا جائے گا وہ اس کے ماتھے پہ, اس کے چہرے پہ, اس کے ناک پہ, اس کی شکل پہ, کہ میری شکل دیکھو, میری شکل دیکھو. یہ کیوں کرنا پڑتا ہے؟ جب آپ کو عوامی سپورٹ حاصل نہیں ہوتی نا, جب عوام آپ کے ساتھ نہیں ہوتی, تو آپ کو اس طرح کے ڈھونگ رہ جانے پڑتے ہیں, اس طرح کے کام کرنے پڑتے ہیں تاکہ عوام کے سامنے آپ آ کے تاکہ عوام میں پذیرائی حاصل کرو. لیکن کیا ایسے عوام میں پذیرائی حاصل کی جا سکتی ہے؟ بالکل بھی نہیں. ایسے عوام آپ کو بالکل بھی اپنی سر آنکھوں پر نہیں بٹھائے گی. دوسری طرف کیا ہو رہا ہے؟ بل بورڈز لگائے جا رہے ہیں, عاصم منیر کے بل بورڈز لگائے جا رہے ہیں. یہ دیکھیے ذرا, یہ بل بورڈز, مطلب ایک ملک جو قرض لیتا ہے, IMF سے قرض لیتا ہے جو, ٹھیک ہے, اس ملک کا یہ حال ہے, اس ملک کا یہ حال ہے کہ اس کا پیسہ تشہیر پہ, اشتہارات پہ لگایا جا رہا ہے. یہ کروڑوں اربوں روپیہ یہ کس کے سر پہ پڑتا ہے؟ یہ عوام کے سر پہ پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو سمجھنا ہوگا, عوام کو بھی سمجھنا ہوگا کہ ہماری سستی کی وجہ سے آج ہمارے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے. اب دیکھیں آپ کے نائجیریا جو ملک ہے, اس نے IMF کو 3 ارب 40 کروڑ ڈالر ادا کر کے وہ خود کو قرضے سے آزاد کروا لیتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کرونا کے دوران یہ قرض لیا تھا, معیشت اور صحت کے چیلنجز سے لڑے اور پھر وقت سے پہلے قرض چکا دیا. اب نائجیریا IMF کی قرض لسٹ سے آؤٹ ہو چکا ہے. اور ہمارے ہاں دیکھیں قرض پہ قرض لیے جاتے ہیں, اور پھر اس قرض کے سود کو بھی ادا کرنے کے لیے مزید قرض لیا جاتا ہے. یہ حال ہے. اور پھر وہ قرض کہاں استعمال ہوتا ہے؟ اشتہارات پہ. کبھی عاصم منیر کے اشتہارات, ٹھیک ہے, ہر جگہ پہ عاصم منیر کے اشتہارات, مریم نواز کے اشتہارات, نواز شریف, شہباز شریف, ان اردلیوں کے اور ان کے مالک کے اشتہارات ہر جگہ پہ لگے ہوتے ہیں. مطلب وہ ملک جس کے غریب کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے, آپ نے سارے پروجیکٹس بند کر کے, جو نچلے طبقے کے لیے تھے وہ سارے بند کر کے آپ یہ پیسہ یہاں لگا رہے ہیں. اپنے وزراء کی تنخواہیں, اپنی کابینہ کی تنخواہیں 2 لاکھ سے 10 لاکھ, 3 لاکھ سے 12 لاکھ, 1 لاکھ سے 8 لاکھ, اتنی تنخواہیں کر دی. عیاشیاں لگی ہوئی ہیں, سب کی عیاشیاں لگی ہوئی ہیں, بہتی گنگا میں سب ہاتھ دھو رہے ہیں اپنے. ٹھیک ہے, تو یہ حال ہے اس غریب ملک کا, جس کی عوام کا ایک چھوٹا بچہ بھی قرض دار ہے. ٹھیک ہے, اور اس ملک کے جو نااہل اور چور حکمران ہیں, ان کے عیاشیاں اس طریقے سے ہو رہی ہیں. انہیں عوام کا خیال نہیں ہے, یہ صرف اپنے اقتدار کے نشے کے لیے آتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ صرف اپنے اقتدار کے نشے کے لیے آتے ہیں. اگر ان کو عوام کا خیال ہوتا تو یہ عوام کے لیے کام کرتے. عوام پھر ان کو چنتی بھی, عوام پھر ایسے لیڈر کو کیوں ووٹ دے؟ ٹھیک ہے, تو یہ عوام کے مینڈیٹ پر آئے تو ہے نہیں, اس لیے یہ بہتی گنگا میں سب اپنے ہاتھ دھوئی جا رہے ہیں, سب کی عیاشیاں پھر چل رہی ہیں. غزہ کے حالات پہ بات کرتے ہیں. غزہ میں اس وقت بہت برے حالات ہیں. غزہ میں انتہائی شدید غذائی قلت ہے, کھانے پینے کو پانی تک نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور یہ خبر ہے کہ 48 گھنٹوں میں اگر غزہ تک غذا نہیں پہنچی تو 14,000 بچے ان کی اموات کا خدشہ ہے. اب آپ غزہ کے حالات دیکھ لیں. دوسری طرف غزہ کی پٹی کو مکمل طور پر ٹیک اوور کرنے کا جو ساری تیاری ہو چکی ہے. غزہ کی پٹی پر مکمل طور پر کس طریقے سے قبضہ کیا جائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں وہاں پہ کچھ ریزورٹس بنانا چاہتا ہوں, ٹورزم کے لیے میں اچھے پروجیکٹس وہاں پہ لے کے جانا چاہتا ہوں, تو غزہ کے لوگوں کو سعودی عرب میں ان کا ایک ملک بنا دو, انہیں وہاں شفٹ کر دو. محمد بن سلمان نے انکار کر دیا تھا. اس کے بعد ان کے ساتھ منافقت کھیلی گئی. ٹرمپ نے ایسی منافقت کھیلی کہ پہلے سیز فائر کا اعلان کیا. جب غزہ کے لوگ اپنے گھروں کو واپس کیے تو پھر ان پر اور بڑی تعداد میں حملے کیے گئے, اور بڑی تعداد میں نسل کشی شروع کی گئی. ٹھیک ہے, تو یہ ہوا غزہ کے لوگوں کے ساتھ, یہ دھوکہ بازی ہوئی ان کے ساتھ. اور کوئی مسلمان ملک نہیں جو ان کے لیے سٹینڈ کرے. ان کے لیے مسلمان ملکوں کے پاس کیا نہیں ہے. ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے محمد بن سلمان ہو, قطری ہوں, یا یہ سارے عربی, ٹھیک ہے, یہ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کتنا پیسہ, انہوں نے ٹریلینز ڈالرز میں پیسہ دیے اس کو. ٹھیک ہے, انویسٹمنٹس کر رہے ہیں, لیکن غزہ کے لوگوں کا کوئی احساس نہیں ہے, غزہ کے لوگوں کا کوئی خیال نہیں ہے. کوئی مسلمان ملک جو ہے وہ ان کے ساتھ سٹینڈ نہیں کیا. ٹھیک ہے,
تو ابھی دوسری طرف ایران کو دھمکی لگائی تھی ٹرمپ نے اور پیوٹن نے مل کر کے ہماری بات مان لو، وہ کوئی ہتھیار رکھنے کا اختیار نہیں رکھتا ہے ایران، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ معاہدہ کرو یہ وہ. تو ایران نے کہا ہے کہ میں تو اپنا ایٹم بم بناؤں گا، میں تو نہیں مانوں گا بات. تو اب ایران پر بھی حملے کی جو ان کا جوہری تنصیبات ہیں ان پر حملے کی تیاری کر لی گئی ہے اسرائیل کی جانب سے کہ ہماری بات نہیں مانی تو ہم پھر سارا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہوگا، تم ایٹم بم نہیں بنا سکتے، ادروائز ہم تمہارے ساتھ کیا کریں گے یہ تمہیں ہم بتائیں گے. تو بھی ایران پر بھی حملے کی تیاری ہو گئی ہے. مسلمان ملکوں کو شرم نہیں آئی، شرم ہونی چاہیے کہ مسلمان ملکوں کے پاس پیسہ بھی ہے، تیل بھی ہے، ایندھن بھی ہے اور پھر ایٹمی پاور بھی ہے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود یمن اپنے دم پہ لڑتا رہا، ٹھیک ہے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود مسلمان ملکوں کو آپ دیکھیں گے کہ یہ انہی غداروں کی، انہی یہودیوں کے صفوں میں کھڑے ملیں گے آپ کو. یہ انہی صفوں میں کھڑے تھے، ٹھیک ہے، اور سٹل کھڑے ہیں. یہ چاہیں تو یہ غزہ کی مدد کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ غزہ کے جو وہ اسماعیل ہانیہ تھے انہوں نے کہا تھا اپنی شہادت سے پہلے کہ اگر پاکستان صرف دھمکی بھی لگا دینا اسرائیل کو تو یہ سب جنگ رک سکتی ہے، ٹھیک ہے، یہ نسل کشی بند ہو سکتی ہے. لیکن پاکستان نے کیا کیا؟ بولے کچھ، الٹا بولنے والوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈالا، ان کو کچلا، ان کو مارا، ٹھیک ہے، فلسطین کے حق میں آوازیں نہیں اٹھانے دی. تو یہ ایسے منافق غدار مسلمان ہیں اور انہی میر جعفر و میر صادقوں کی وجہ سے آج یہ حال ہے مسلمانوں کا کہ مسلمان دنیا میں اتنے پیچھے جا رہے ہیں اپنے چند مفادات کے لیے، یہ پوری جو مسلم امت ہوتی ہے نا اس کا سودا کرتے ہیں. تو انہی کی وجہ سے یہ ماضی میں بھی آپ کو نظر آئے گا، ہر دور میں آپ کو نظر آئیں گے ایسے میر جعفر، ایسے میر صادق جو آج بھی موجود ہیں. اور غزہ کی نسل کشی میں صرف اسرائیل شامل نہیں ہے، صرف امریکہ شامل نہیں ہے، بلکہ غزہ کی نسل کشی میں یہ مسلمان ملک، یہ منافق مسلمان بھی پیش ہیں، یہ بھی شامل ہیں. اللہ پاک غزہ پر اپنا رحم کرے، غزہ اسرائیلیوں کو فنا کرے. ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں. ہمارے پاس تو شرمندگی کے علاوہ اور کچھ ہے نہیں. ہم تو شرمندہ ہوتے ہیں خود کہ یار ہمارا ملک ایٹمی پاور رکھتا ہے لیکن ہم لوگ ان کی مدد نہیں کر سکتے. اللہ پاک رحم کرے فلسطین پر، فلسطین کے مسلمانوں پر، اور ہدایت دے ان لوگوں کو جو منافقت کرتے ہیں اور اپنے چند مفادات کے لیے وہ اپنے ضمیر کا، اپنے ایمان کا سودا کرتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ تک. پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد.